نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. محترم سامعین اکرام، اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں جو دین عطا فرمایا ہے وہ بہت عالی شان دین ہے. یہ دین ہمارے ہر لمحہ ہر لحظہ رہنمائی کرنے والا ہے. دنیا میں کوئی بھی مسئلہ ہو، کسی بھی نوعیت کا ہو، آپ کو اس دین اسلام میں سے رہنمائی ضرور ملے گی. میں آج آپ حضرات کے سامنے جس موضوع پر بات کرنا چاہتا ہوں وہ ہے خواب کی حقیقت. خواب کیا ہے اور اس کی شرعی حیثیت کیا ہے اور انسانی زندگی پر اس کے کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں، اور اچھے اور برے خواب کا کیا فرق، اور خواب کی تعبیر، اور کن لوگوں سے خواب کی تعبیر پوچھنی چاہیے، اور خواب کی تعبیر کے کیا اثرات ہوتے ہیں، ان تمام باتوں پر انشاءاللہ مفصل گفتگو کروں گا. سب سے پہلے خواب کی اہمیت کے متعلق آپ حضرات کے سامنے چند معروضات پیش کروں گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لم يبق من النبوۃ الا المبشرات. قالوا ما المبشرات؟ قال الرؤیا الصالحہ. ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے سامنے ارشاد فرمایا کہ نبوت کا کوئی حصہ باقی نہیں رہے گا مگر مبشرات، صرف مبشرات ہی باقی رہیں گی. صحابہ اکرام نے پوچھا، یا رسول اللہ، مبشرات کیا چیزیں ہیں؟ مبشرات کس کو کہتے ہیں؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، الرؤیا الصالحہ، اچھے خواب. جس طرح بادل آتے ہیں اور بادل بارش پر دلالت کرتے ہیں، اس کی خبر دیتے ہیں، ایسے ہی رؤیا صالحہ یعنی اچھے خواب ہیں جو مومن کو مستقبل کے بارے میں کچھ اشارات اور کچھ دلائل دیتے ہیں. اس کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جب اللہ تبارک و تعالی نے وحی بھیجنا شروع کی تو اس سے قبل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جس چیز سے سابقہ پڑا وہ رؤیا صالحہ تھے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو خواب دیکھا کرتے وہ روز روشن کی طرح صبح کے وقت آیا ہو جاتا. اسی طرح حضور علیہ الصلوۃ والسلام خواب میں جو کچھ دیکھتے وہ بالکل سچ ثابت ہوتا. تو یوں وحی کی ابتدا ہوئی، یعنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر وحی کی ابتدا رؤیا صالحہ سے ہوئی. اس میں اللہ کی طرف سے اشارات ملنے لگے. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جگہ ارشاد فرمایا، الرؤیا الصالحہ جزء من النبوہ. رؤیا صالحہ
نبوت کے حصوں میں سے ایک حصہ ہے. اور ایک جگہ ارشاد فرمایا اچھے خواب یہ نبوت کے 46 حصے میں سے ایک حصہ ہے. تو اچھے خواب یہ اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں. خواب کی 2 قسمیں ہیں, ایک اچھے ہیں ایک برے ہیں. اچھے خواب یہ اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں اور برے خواب یہ شیطان کی طرف سے ہوتے ہیں. اچھے خواب یہ ایمان والے کو خوشخبری ہوتی ہے, بشارت ہوتی ہے, اور برے خواب یہ ایمان والوں کو تنگ کرنے کے لیے شیطان کی طرف سے القاء ہوتے ہیں. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جگہ ارشاد فرمایا جب تم میں سے کوئی اچھا خواب دیکھے تو اسے چاہیے کہ وہ اسے اپنے اس عزیز اور اپنے اس دوست اور محبوب کے سامنے بیان کرے جس پر اسے اعتماد ہو اور جس سے وہ محبت کرتا. اور اگر تم میں سے کوئی برا خواب دیکھے تو اسے چاہیے کہ وہ بائیں جانب 3 مرتبہ دھتکارے اور اس خواب کے شر سے اور شیطان کے شر سے اللہ کی پناہ چاہے اور اپنی کروٹ بدل لے. اسی طرح حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی روایت ہے کہ کوئی تم میں سے کوئی برا خواب دیکھے اسے چاہیے کہ تھتکارے اور اپنی کروٹ بدل لے. تو محترم سامعین, اچھے خواب کا آنا یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے اور برے خواب کا آنا یہ شیطان کی طرف سے ہے. یہ شیطان انسان کے دل میں القاء کرتا ہے, اسے ڈرانے کی کوشش کرتا ہے, اسے پریشان کرنے کی کوشش کرتا ہے. لیکن یاد رکھیے شیطان حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی صورت میں کبھی نہیں آ سکتا. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما دیا کہ شیطان میری صورت میں نہیں آ سکتا. جس نے خواب میں مجھے دیکھا تو سمجھیے اس نے مجھے ہی دیکھا. شیطان کو اللہ پاک نے یہ قدرت نہیں دی کہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں آ جائے. انشاءاللہ خواب کے متعلق مزید باتیں آپ حضرات کے سامنے اگلے درس میں کروں گا. اس میں خواب کی اقسام ہوں گی اور تعبیر کن لوگوں نے کرنی ہے, تعبیر کیسی کرنی چاہیے, یہ تمام باتیں انشاءاللہ آپ حضرات کے سامنے پیش کروں گا. اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.